जर्नलिस्ट होते हैं ना, किसी भी इदारे की तरफ से काम करते हैं, मोस्टली बड़े डिसअपॉइंट होते हैं. आपको इदारे से कैसा फीडबैक मिला? कुछ ज़िंदगी की तल्ख़ हकीकतें होती हैं. कुछ ऐसी चीज़ें इंसान देखता है जो उसके ज़हन से बाहर नहीं निकलती. जो चोट होती है वो वक्त के साथ साथ ज़ख़म भरता है और ठीक हो जाता है. जो मेंटली टॉर्चर होता है वो ठीक नहीं होता. वाकई की बात, एक सोशल मीडिया पे कोहराम भरपा हो गया कि शायद आपने उस गरीब रिक्शे वाला बेचारा उसके ऊपर आपने धावा बोल दिया. ताज़ा तरीन अपलोड्स की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें. नाज़रीन, आज हम इस वक्त मौजूद हैं उर्दू पॉइंट की नामवर एंकर तहमीना शेख के पास, जो कि आप सब लोगों की आवाज़ बनती हैं. कहीं भी हो, पाकिस्तान का कोई भी कोना हो, वहाँ से आपकी आवाज़ बनती हैं और आपकी आवाज़ हुक्मरानों के ऐवानों तक पहुँचाती हैं. आज से चंद रोज़ पहले ये शेखुपुरा में एक स्टोरी करके वहाँ से निकल रही थी कि इनके साथ एक ऐसा खौफनाक हादसा पेश आया, जिस हादसे के बाद पाकिस्तान में सोशल मीडिया के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के ट्वीट और पोस्टें देखी गई, जिनमें किसी जगह पर इनको ये कहा गया कि इन्होंने गरीब रिक्शे वाले के ऊपर धावा बोल दिया है, और कहीं कुछ और कहीं कुछ. आइए सबसे पहले तो हम इसके बारे में इनकी हकीकत जानते हैं कि आखिर ये वाक़या कैसे पेश आया, और उसके बाद उन तमाम चेहरों को भी बेनकाब करेंगे कि जो इस तमाम तर कहानियों में झूठ और फ़रेब सोशल मीडिया के ऊपर फैलाते रहे. सबसे पहले तहमीना, हम आपको अपने प्लेटफॉर्म की तरफ से इज़हार ताज़ियत करते हैं. अल्लाह ताला आपको सेहत व सलामती दे. अच्छा तहमीना, सबसे पहले तो ये बताएं कि ये वाक़या हुआ कैसे? रहमान, मैं क्राइम प्रोग्राम करने गई थी शेखुपुरा, और अक्सर मेरा आना जाना रहता है. वहाँ से प्रोग्राम कंप्लीट करके मैं वापस लाहौर आ रही थी कि जीटी रोड के ऊपर ये हादसा पेश आ गया. अक्सर औक़ात हम देखते हैं कि रफ़ ड्राइविंग होती है और बहुत ज़्यादा होती है चिंची मोटरसाइकिल्स की तरफ से. तो वो चिंची वाला जो है वो कट वगैरह लगाता हुआ एकदम से जीटी रोड पे आगे आ गया, और आगे आके उसने ब्रेक लगा के सवारियाँ बिठानी शुरू कर दी. हम भी स्पीड में थे, ऑब्वियसली जीटी रोड पे स्पीड नहीं होता है इंसान. तो वो ब्रेक लगाते लगाते गाड़ी जो है वो चिंची को हिट कर गई और उलट गई. जब हिट की है तो उस टाइम मुझे समझ ही नहीं आई कि क्या हुआ. एकदम से आगे से स्क्रीन सारी जो है वो टूट गई, एयर बैग्स उसके खुल गए. अल्हम्दुलिल्लाह उससे बचत हो गई. अल्लाह ने अपना करम किया ख़ुसूसी तौर पर. फिर गाड़ी जब एकदम से उल्टी तो फिर उसके बाद ज़ाहिर है बिल्कुल ही गाड़ी में गैस वगैरह भर गई. मैंने काफ़ी कोशिश की दरवाज़ा खोलने की, लेकिन गाड़ी के दरवाज़े नहीं खुल रहे थे. मैं थी और मेरा कैमरामैन था साथ में. साइड का शीशा मैंने हिम्मत करके खोला और बाहर मैंने ऐसे हाथ लहराया कि हम जिंदा हैं, अंदर हैं, हमें बाहर निकालें. फिर लोग आए और उन्होंने हमें साइड के शीशे से बाहर निकाला. अच्छा तहमीना, ये बताएं कि इस वाक़े के बाद, चूँकि इसमें अगर सारे सीन सिनेरियो को देखा जाए, कुछ रोड ऐसा होता है कि ऊपर से आपने जैसे बताया कि वो रिक्शा ड्राइवर अपनी मस्ती में आ रहा था, उसने नहीं देखा आगे कौन है पीछे है. वाक़े के बाद एक सोशल मीडिया पे कोहराम भरपा हो गया कि शायद आपने उस गरीब रिक्शे वाला बेचारा उसके ऊपर आपने धावा बोल दिया. पहली बात तो ये है रहमान, जैसे कि आपने कहा कि सोशल मीडिया पर कुछ लोग ऐसे भी हैं, मैं कैटेगराइज करती हूँ. कुछ ऐसे लोग हैं जो ये कहते हैं कि गरीब पर धावा बोल दिया. नंबर 2, कुछ ऐसे लोग हैं जो ये कहते हैं कि सहाफ़ती ज़िम्मेदारियाँ सरअंजाम देते हुए वापसी पे हादसे का शिकार हुई. नंबर 3, कुछ ऐसे लोग हैं, मैं जब हॉस्पिटल पहुंची इस सारे सिनेरियो के बाद तो मुझे होश नहीं थी, मेरा नंबर रिसीव नहीं हो रहा था. फ़ौरन से लोगों ने ब्रेकिंग्स देनी शुरू कर दी कि शायद तमीना की डेथ हो गई है. ये भी सोशल मीडिया से ही आगे बात फैलती रही. तो कैटेगरी है, हर इंसान अपनी जहनियत अपनी कैटेगरी के हिसाब से बयान देता है, काम करता है, स्टेटमेंट देता है. रही बात रिक्शे वाले की, तो मैं उस टाइम इस सिचुएशन में नहीं थी कि मैं जाके एफआईआर कटवाती या मैं उसको बंद करवाती या मैं धावा बोलती. मैं ख़ुद बेहोश थी.
یہ من گھڑت کہانیاں سب نے اپنے اپنے ویوز لینے کی خاطر کی ہیں، جن کو میں جانتی بھی نہیں ہوں۔ اچھا، اس میں ایک یہ بھی چیز ہے کہ پولیس کا بر وقت موقع پر پہنچنا اور آپ کو ہر طریقے کی امداد وہاں فراہم کرنا، پولیس کے اس اقدام کو کیسا آپ دیکھتی ہیں؟ رحمان، جب یہ ایشو بنا تو آبویسلی مجھے نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ اب یہاں کس کو بلانا ہے، کیا کرنا ہے۔ موقع سے جب موب کریٹ ہوا، انہوں نے 15 پہ کال کی تو ود ان 10 منٹس پولیس وہاں پر آ گئی تھی، اور پھر آ کر انہوں نے سارا سنبھالا۔ میں کچھ زندگی کی تلخ حقیقتیں ہوتی ہیں، کچھ ایسی چیزیں انسان دیکھتا ہے جو اس کے ذہن سے باہر نہیں نکلتی۔ جو چوٹ ہوتی ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ زخم بھرتا ہے اور ٹھیک ہو جاتا ہے، جو مینٹلی ٹارچر ہوتا ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ میری یہ ذاتی ناقص رائے ہے۔ لوگوں کا جو موب تھا وہاں پر اس ٹائم، وہ بڑا ہی غلط رویہ تھا۔ لوگوں کا یہ رویہ تھا کہ یہ موقع ہے، میڈم بے ہوش ہیں، ان کی چیزیں اکٹھی کر لو۔ بڑی ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی اس بیہیویئر سے۔ بات رہی پولیس کی، تو پولیس نے 100% کوآپریٹ بھی کیا۔ ہاسپٹل بھی مجھے وہی لوگ لے کر گئے تھے، اور ٹریٹمنٹ بھی میرا انہوں نے ہی کروایا تھا، اور کسی سرکاری ہاسپٹل میں یا THQ میں نہیں لے کے گئے، پرائیویٹ ہاسپٹل لے کر گئے تھے۔ DPO صاحب کے ساتھ ہوتے ہیں وارث، بہت ہی اچھے انسان ہیں۔ واجد بھائی پروفیشنلی ہٹ کے واجد نے مجھے اپنی بہن بنایا ہوا ہے، تو میں آئی ہیو نو ورڈس فار ڈسکرائبنگ کہ موقع پر جب واجد آیا اور اس نے مجھے حال بے حال دیکھا تو واجد رونے لگ گیا کہ میری بہن تو بڑی دبنگ طریقے سے بولتی ہے، اس کو کیا ہو گیا۔ گاڑی میں ڈالا اور پھر لے کر گئے، تو آئی ایم تھینک فل۔ اچھا، سامان کے بارے میں آپ بتائیں، چیزیں بچ گئی ہیں آپ کی کہ لے گئے لوٹ کے؟ نہیں، چیزیں بچ گئی ہیں، چونکہ جب یہ معاملہ سارا ہوا ہے، میں نے بتایا کہ پولیس فوراً آ گئی تھی۔ جب پولیس فوراً آ گئی تو پھر آبویسلی وہ تمام چیزیں کور ہو گئی تھیں۔ گھر والوں کو کس طریقے سے، اپنے والد صاحب کو کس طریقے سے آپ نے سپورٹ کیا؟ خود ہی، یہ بھی ہمیں سننے میں ملا کہ آپ نے اپنے والد صاحب کو خود ہی سپورٹ کیا ہے، انہوں نے جب آپ کے بارے میں خبریں سنی تو بڑے آپ دیدہ ہو گئے۔ رحمان، میں اپنے بہن بھائیوں میں سب سے چھوٹی ہوں۔ میرے والد صاحب انتہائی بہادر انسان ہیں۔ میں نے ان سے سیکھا ہے کہ معاشرے میں جینا کس طرح ہے۔ میڈیا فیلڈ میں میں نے مختلف نیشنل ٹی وی پر اور مختلف چینلز پر اور اب آج کل اردو پوائنٹ پر کام کیا۔ جب میں اس فیلڈ میں آئی تھی تو مجھے شوق تھا کہ اینکرز پتہ نہیں کیسے ہوتے ہیں، تو میں نے ان سے کہا تھا کہ میں یہ جاب کرنا چاہتی ہوں تو میں کر لوں۔ انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ چاہتی ہیں تو آپ کر لیں۔ تو میں نے کہا لوگ کیا کہیں گے؟ تو انہوں نے کہا تھا کہ میں آپ کے ساتھ ہوں، لوگ جو بھی کہتے ہیں کہیں، آپ کو کچھ نہیں ہوتا، آپ کریں۔ تو جب بھی مجھے کوئی ایسا حادثہ، کوئی پرابلم، کوئی ہرڈل آتی ہے تو وہ جملہ میرے دماغ میں آج بھی گونجتا ہے، اور یہ وہی جملہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ میری گاڑی جو ہے وہ روڈ پر الٹی ہو گئی، کیا کچھ نہیں ہوا، وہاں کے لوگ اور سب کہہ رہے تھے کہ موجزانہ طور پر آپ بچ گئی ہیں۔ تو وہ جملہ ہی میرے ساتھ تھا کہ مجھے کچھ بھی نہیں ہوا، میں ان چوٹوں کو کچھ بھی نہیں سمجھتی، ٹائم کے ساتھ ود دا پیسج آف ٹائم یہ سب ٹھیک ہو جاتا ہے۔ جرنلسٹ ہوتے ہیں نا، کسی بھی ادارے کی طرف سے کام کرتے ہیں، موسٹلی بڑے ڈس اپوائنٹ ہوتے ہیں، آپ کو ادارے سے کیسا فیڈ بیک ملا؟ رحمان، بہت اچھا سوال کیا آپ نے۔ اردو پوائنٹڈ جسٹ لائک مائی فیملی۔ ایک گھر میرا یہ ہے جہاں پہ میرے والدین، میرے بچے ہیں، اور ایک گھر میرا اردو پوائنٹ ہے جہاں میں سارا دن گزارتی ہوں اور رات کو گھر اپنے سونے کے لیے آتی ہوں۔ بہت ہی اچھا ادارہ ہے، مجھے بہت سپورٹ کیا، مجھے محسوس ہی نہیں ہوا کہ یہ ادارہ ہے، مجھے لگا کہ یہ سب میرے اپنے بہن بھائی میرے پاس کھڑے ہوئے ہیں۔ بہت اچھا۔ تہمینہ، اس وقت آپ کے تمام فین فالوورز اس سانحے کے بعد جو حادثہ پیش آیا ہے کافی افسردہ ہیں،
ڈیفینیٹلی ہم بھی آپ کے ایز اے کولیگ ایز اے اسٹوڈنٹ اس سارے واقعے سے بڑے افسردہ اور دل برداشتہ ہوئے کہ اللہ خیر کرے سب چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک ٹھاک ہوں. اللہ کا شکر ہے آپ کو دیکھ کر خوشی ہوئی کہ سب چیزیں ٹھیک ٹھاک ہیں. کیا میسیج دینا چاہیں گی اپنے فالوورس کو, اپنے پیاروں کو؟ میسیج یہی ہے جی, بس ہفتے 10 دن کی بات ہے, میں دوبارہ اسی گرج چمک کے ساتھ فیلڈ میں آپ کے سامنے کھڑی ہوں, کوئی مسئلہ ہی نہیں. ایک سیکنڈ کے لیے آپ کے بارے میں حادثہ سننے کے بعد جو دشمنان کرائمز ہیں وہ تو خوش ہوں گے, چلو چنگا ہوا جان چھٹی. ہر انسان اپنے ظرف کے مطابق کہتا ہے اور وہ ظرف اس کا اسی ٹائم ثابت بھی ہو جاتا ہے, اچھا ہو یا برا ہو. جی تو ویورز, آپ نے تہمینہ شیخ کی باتیں سنی اور جو لوگ افواہیں پھیلا رہے تھے اور مزید پھیلا رہے ہیں آپ کے سامنے ہیں. دبنگ انداز الحمدللہ قائم و دائم ہے, اور اسی انداز اور اسی رفتار اور اسی گفتار کے ساتھ وہ بہت جلد واپس لوٹیں گی, آپ لوگوں کی آواز بنیں گی. آپ لوگوں نے بالکل نہیں گھبرانا. اجازت دیجیے اپنے میزبان عبدالرحمان کو. اللہ نگہبان.